बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साउथ एशिया ग्लोबल के साथ मैं हूं हबीबा राशिद। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इंकशाफ किया कि मुल्क में इलेक्शन मनसूख करार दिए जाने की बात हो रही है। सरगोशियां ये भी हो रही हैं कि अक्टूबर में अदालत में इलेक्शन से मुतालिक दरख्वास्त आ जाए तो निपट लेंगे। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि मुल्क में गैर यकीनी माहौल है, जिसमें सियासतदानों के साथ साथ अदलिया का भी हिस्सा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि 4 माह के दौरान टैक्स रिफंड में 800 अरब रुपए का फ्रॉड पकड़ा गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टैक्स मुकदमा जल्द निपटाने के लिए एम्पलेट ट्रिब्यूनल्स की तादाद में 100 तक बढ़ाने और एम्पलेट ट्रिब्यूनल्स की कारकर्दगी जांचने के लिए डैशबोर्ड तैयार करने की हिदायत की। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ ने इत्तेहादियों से राब्तों का फैसला कर लिया। मखसूस नशिस्तों के फैसले के बाद असर-ए-नू सियासी सूरत-ए-हाल का जायजा लिया जाएगा। नून लीग के इजलास से कबल इत्तेहादी जमातों से राब्ता भी किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास पीर को तलब कर लिया। इजलास में चारों सूबाई वज़राए आला, मुतल्लिका विफाकी वज़रा और सेक्रेटरी शिरकत करेंगे। इजलास में सूबों और विफाक के दरमियान हल तलब मामलात का जायजा लिया जाएगा। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है कि आइन एडहॉक जजेस की तैनाती की इजाज़त देता है। मेरी राय में एडहॉक जजेस तैनात होने चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की खबरें दुरुस्त नहीं। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि एडहॉक जजेस चीफ जस्टिस के नहीं, जुडिशल कमीशन ने मुकर्रर करने हैं। जुडिशल सिस्टम की इस्लाहात के लिए आईनी तरमीम के हक में हूँ। सेनेट की कायमा कमेटी पावर ने IPPs के साथ मुआहिदों की तफसीलात 3 हफ्ते में तलब कर ली। गुज़िश्ता 20 साल में कैपेसिटी पेमेंट्स की तफसीलात और अदायगियों की वजूहात मांग ली। निजी शोबों में लगने वाले तमाम प्लांट्स के स्पॉन्सर्स की तफसीलात, गुज़िश्ता 6 साल में लगने वाले विंड पावर प्लांट्स की तामीरी और पैदावारी लागत समेत दीगर मुतल्लिका मालूमात फराहम करने का भी कहा गया है। PTI के एडहॉक जजेस की तैनाती की मुखालफत सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने रुजू करने का ऐलान कर दिया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ मुश्तरका इजलास के बाद फैसलों का ऐलान करते हुए चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि एडहॉक जजेस की तैनाती बदनीयती पर मबनी है, जिससे बदएतमादी बढ़ेगी। अमरीकी सदर जो बाइडन ने दोबारा सदारती उम्मीदवार न बनने पर गौर शुरू कर दिया। ज़रा के मुताबिक जो बाइडन इस बात पर यकीन करने की जानिब बढ़ रहे हैं कि नवंबर के सदारती इंतखाबात को जीतना इनके लिए मुश्किल होगा और बिलाखिर इन्हें सदारत और दस्तबरदार होना पड़ेगा। और आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। चंद बालाई इलाकों में बारिश भी मुतवक्की है। गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, इस्लामाबाद, पंजाब, बलाई सिंध और शुमाली मशरकी बलोचिस्तान के चंद मकामात पर आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इंकशाफ किया कि मुल्क में इलेक्शन मनसूख करार दिए जाने की बात हो रही है। सरगोशियां ये भी हो रही हैं कि अक्टूबर में अदालत में इलेक्शन से मुतालिक दरख्वास्त आ जाए तो निपट लेंगे। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि मुल्क में गैर यकीनी माहौल है, जिसमें सियासतदानों के साथ साथ अदलिया का भी हिस्सा है। ख्वाजा आसिफ का मजीद कहना था कि इलेक्शन मनसूख करने की बात हो रही है, मगर हम ऐसी किसी सूरत हाल का भरपूर दिफा करेंगे। इलेक्शन के नतीजे में हमें जो स्पेस मिली है, इसका एक एक इंच का दिफा करेंगे। इस सिलसिले में हमारे पास जो दवा मौजूद है इस्तेमाल करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि मुल्क में आईनी मेल्टडाउन का खतरा है। फिच ने अपनी रिपोर्ट में 18 माह में हुकूमत के खात्मे से मुतालिक जो बात की है, इसमें वजन है। टेक्नोक्रेट हुकूमत में शामिल होने के लिए लोग तैयार बैठे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था कि 4 माह के दौरान टैक्स रिफंड में 800 अरब रुपए का फ्रॉड पकड़ा गया। वजीर आजम की जेर सदारत FBR में इस्लाहात और डिजिटाइजेशन पर तवील इजलास हुआ। इजलास में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने टैक्स मुकदमात जल्द निपटाने के लिए एम्पलेट ट्रिब्यूनल्स की तादाद 100 तक बढ़ाने और एम्पलेट ट्रिब्यूनल्स की कारकर्दगी जांचने के लिए डैशबोर्ड तैयार करने की हिदायत की है। वजीर आजम ने FBR के फ्रॉड डिटेक्शन एंड
انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ کو مکمل ڈیجیٹائز کرنے اور پاکستان ریونیو آٹومیشن اتھارٹی میں اصلاحات سے متعلق تجاویز پیش کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ اجلاس میں خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ سیلز ٹیکس ریفنڈز کی ادائیگی میں کوئی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ FBI ڈیجیٹائزیشن کے مثبت نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں۔ 4 ماہ میں ٹیکس ریفنڈ میں 800 ارب روپے کا فراڈ پکڑا گیا۔ PTI نے ایڈ ہاک ججز کو تعینات کرنے کی مخالفت کرتے ہوئے سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا۔ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ مشترکہ اجلاس کے بعد فیصلوں کا اعلان کرتے ہوئے چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی بدنیتی پر مبنی فیصلہ ہے جس سے بد اعتمادی بڑھے گی۔ بیرسٹر گوہر نے PTI پر پابندی کے فیصلے کو حکومت کے خاتمے کا کاؤنٹ ڈاؤن قرار دیتے ہوئے کہا کہ PTI محب وطن پارٹی تھی، ہے اور رہے گی۔ چیئرمین PTI نے الیکشن کمیشن میں 37 ممبران بیان حلفی جمع کروانے کا اعلان کرتے ہوئے کمیشن سے فوری نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ بیرسٹر گوہر نے یہ بھی کہا کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد کروانا چیف جسٹس کی آئینی ذمہ داری ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑر نے کہا کہ آئین ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کی اجازت دیتا ہے۔ میری رائے میں ایڈ ہاک ججز تعینات ہونے چاہیے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت میں توسیع کی خبریں درست نہیں۔ ایک انٹرویو میں وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑر نے کہا کہ ایڈ ہاک ججز چیف جسٹس نے نہیں، جوڈیشل کمشنر نے مقرر کرنے ہیں۔ جوڈیشل سسٹم کی اصلاحات کے لیے آئینی ترمیم کے حق میں ہوں۔ اعظم نذیر تاڑر نے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت میں توسیع کی خبریں درست نہیں۔ اپریل کے آخر میں یا مئی کے اوائل میں چیف جسٹس نے جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ کے حوالے سے ملاقات ہوئی تھی۔ اس وقت چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں توسیع کا معاملہ بھی زیر بحث آیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مدت ملازمت کی توسیع میں دلچسپی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت کی توسیع کی تجویز سے متفق تھے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں توسیع کا اختیار پارلیمان کے پاس ہے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی پاور نے IPPs کے ساتھ معاہدوں کی تفصیلات 3 ہفتے میں طلب کر لی۔ سیکرٹری پاور ڈویژن کو سوال نامہ بھی بھجوا دیا گیا۔ سینٹ کے قائمہ کمیٹی پاور نے خط میں کہا کہ پلانٹس کی قیمتوں کے لحاظ سے خطے کے ممالک کے ساتھ موازنہ فراہم کیا جائے۔ گزشتہ 20 سال میں IPPs کی کیپیسٹی پیمنٹس کی تفصیلات اور ادائیگیوں کی وجوہات دے دی جائے۔ نجی شعبوں میں لگنے والے تمام پلانٹس کے اسپانسرز کی تفصیلات، گزشتہ 6 سال میں لگنے والے ونڈ پاور پلانٹس کی تعمیری اور پیداواری لاگت، دیگر متعلقہ معلومات فراہم کرنے کا بھی کہا گیا۔ کمیٹی نے 1952 میں گیس اور فرنس آئل پر چلنے والے 50 میگا واٹ سے زائد کے پلانٹس معلومات بھی طلب کر لی۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے اتحادیوں سے رابطے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد اثر نو سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ نون لیگ کے اجلاس سے قبل اتحادی جماعتوں سے رابطہ کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف، آصف علی زرداری، چودھری شجاعت حسین سمیت دیگر سے موجودہ صورتحال پر مشاورت کریں گے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کے بعد منفی رجحان دیکھنے میں آیا ہے۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز میں سٹاک ایکسچینج میں ٹریڈنگ کے آغاز پر ہی 396 پوائنٹس کی کمی واقع ہوئی ہے، جس کے ساتھ 100 انڈیکس 81,443 پوائنٹ کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز محرم الحرام کے 2 روز کی تعطیلات کے بعد سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز سے ہی تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ 100 انڈیکس 676 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 81,839 پوائنٹ کی سطح پر بند ہوا تھا۔ خیبر پختونخوا حکومت نے بڑھتی مہنگائی سے پریشان سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں مزید اضافے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق حالیہ بجٹ میں گریڈ 16 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافہ کیا گیا تھا، جسے بڑھا کر 25% کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ گریڈ 17 سے اوپر کے ملازمین کی تنخواہوں میں 20% اضافہ کیا جائے گا۔ تنخواہوں کے علاوہ پینشن میں بھی مزید 10% بڑھائی جائے گی۔ خیبر پختونخوا کے مشیر خزانہ مزمل اسلم نے ویڈیو بیان میں کہا کہ وفاقی حکومت نے 1 سے 16 گریڈ کے ملازمین کے لیے 25% اور 17 سے اوپر 20% اضافہ، جبکہ پینشن 15% بڑھانے کا اعلان کیا تھا۔ وفاق کے طرز پر خیبر پختونخوا کابینہ نے بھی تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کی منظوری دے دی۔ مزمل اسلم نے مزید بتایا کہ تنخواہوں میں اضافے کا اعلامیہ جلد جاری کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے کہا کہ
خدا گواہ ہے ہم پوری نیت سے کام کر رہے ہیں۔ تاجروں کا کاروبار میں سرمایہ اتنا نہیں لگا ہوا جتنا ہم نے اپنی سیاسی مستقبل داؤ پر لگایا ہوا ہے۔ طلعت چودھری کا کہنا تھا کہ توانائی کا مسئلہ ہے، قلیل مدتی حل ہے تو بتائیں۔ توانائی بحران کس کی غلطی ہے؟ یہ بات نہیں کرتے۔ آئی ایم ایف کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آپ معاہدے کی پاسداری نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کی توجہ توانائی بحران حل کرنے پر ہے۔ ریفارمرز کے بغیر یہ ملک نہیں چل سکتا۔ پی ٹی آئی کے نجکاری کر رہے ہیں، رستہ بہت مشکل ہے، سیاسی سرمایہ قربان کیا ہے۔ طلعت چودھری نے کہا کہ مہنگائی بڑھنے کی رفتار کم ہوئی ہے۔ جو چیزیں اچھی ہیں اس کا بھی ذکر کریں گے۔ کئی مہینوں سے ڈالر کا استحکام ہے، شرح سود میں کمی ہونا شروع ہوئی ہے، اسٹاک مارکیٹ اچھی کارکردگی دکھا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما حامد خان نے بھی ملک میں آئینی بریک ڈاؤن کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ حامد خان نے کہا کہ موجودہ حکومت خود غیر آئینی حرکتوں سے ملک کو آئینی بریک ڈاؤن کی طرف لے جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو سارا آئینی نظام تباہ ہو جاتا ہے۔ پہلے ہی اسے وزیر اعظم نے انتخابات سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کیا تھا۔ حامد خان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی غلط اور بدنیتی پر مبنی اقدام ہے۔ ماضی میں غلط فیصلے کرنے کے لیے ایڈ ہاک ججز کو استعمال کیا گیا ہے۔ پاکستان بار کونسل میں کچھ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کی لائن کو لے کر آگے بڑھا رہے ہیں، وہ وکیلوں کی نمائندگی نہیں کر رہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ سیالکوٹ ڈسکا میں خاوند سے ناراض ہو کر بیوی بہن کے گھر آ گئی، جہاں 24 سالہ صبا کو قتل کر دیا گیا۔ صبا کو کچن میں گھس کر سر اور سینے پر 4 گولیاں ماری گئیں، جس کے باعث مقتولہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جان کی بازی ہار گئی۔ مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے شیخ بلال حسین کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ڈسکا کے علاقہ تھانہ صدر میں بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ خاوند سے ناراض ہو کر بہن کے گھر آئی 24 سالہ صبا کو قتل کر دیا گیا۔ صبا کو کچن میں گھس کر سر پر اور سینے پر 4 گولیاں ماری گئی۔ خاوند کئی روز سے ناراض بیوی کو فون پر سنگین نتائج کی دھمکی دے رہا تھا۔ مقتولہ کے بھائی کا کہنا ہے کہ صبا کی شادی 2 ماہ قبل خیلی کے طاہر سے ہوئی تھی۔ اہل خانہ صدر پولیس نے شواہد اکٹھے کر لیے نشست کو سول اسپتال منتقل کر دیا۔ ریسکیو ذرائع مزید خبریں شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا کہ 35 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت ہے جس میں ٹیکس شامل نہیں ہے۔ اویس لغاری کا کہنا تھا کہ بجلی کی پیداواری قیمت 8 سے 10 روپے فی یونٹ ہے۔ بجلی کی ترسیلی نظام کے چارجز فی یونٹ 1.5 سے 2 روپے ہیں، جبکہ ڈسکوز کے اخراجات فی یونٹ 5 روپے پڑتے ہیں۔ اویس لغاری نے کہا کہ سب سے بڑا خرچہ 18 روپے فی یونٹ کیپیسٹی چارجز کا ہے۔ بجلی کے ریٹ بڑھانے سے بجلی کے استعمال میں کمی آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ساہیوال کول پلانٹ کے 2015 میں کیپیسٹی چارجز 3 روپے فی یونٹ تھے۔ ڈالر کی قیمت بڑھنے اور شرح سود 22% تک آنے کی وجہ سے کیپیسٹی چارجز بڑھ گئے ہیں۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں پر مسلم لیگ نون کے نظر ثانی درخواست کو رجسٹرار آفس نے نمبر الاٹ کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ کی نظر ثانی درخواست کو 312 نمبر الاٹ کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے سنی اتحاد کونسل کی اپیل کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی دائر کر رکھی ہے۔ واضح رہے کہ 12 جولائی کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے کا حکم دیا تھا۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ بینچ نے فیصلہ سنایا تھا۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے دوبارہ صدارتی امیدوار نہ بننے پر غور شروع کر دیا۔ امریکی اخبار کے مطابق صدر جو بائیڈن کے انتہائی قریبی افراد کا کہنا ہے کہ جو بائیڈن نے دستبردار ہونے کے لیے ابھی اپنا ذہن تو نہیں بنایا، تاہم بظاہر وہ اس حقیقت کو تسلیم کر رہے ہیں کہ انہیں ممکنہ طور پر اس دور سے دستبردار ہونا پڑے گا۔ ذرائع کے مطابق جو بائیڈن اس بات پر یقین کرنے کی جانب پڑ رہے ہیں کہ نومبر کے صدارتی انتخابات کو جیتنا ان کے لیے مشکل ہوگا اور بالآخر انہیں صدارت سے دستبردار ہونا پڑے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عین ممکن ہے کہ جو بائیڈن کاملا ہیرس کو صدارتی امیدوار کی حیثیت سے نامزد کر دے۔ میری لینڈ کے رکن کانگریس جیمی ریسکین بھی اب ڈیموکریٹک رہنماؤں میں شامل ہیں جو بائیڈن پر زور دے رہے ہیں کہ وہ دستبردار ہوں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے اظہار یکجہتی کے لیے ریپبلکنز نے اپنے کانوں پر بھی پٹیاں باندھ لی۔
गुज़िश्ता हफ्ते अपने ऊपर होने वाले हमले में जख्मी डोनाल्ड ट्रंप मिल्वाकी में जारी रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन में शिरकत के लिए आए तो इनके कान पर पट्टी बंधी हुई थी। इसके बाद कन्वेंशन में मौजूद रिपब्लिकन्स ने ट्रंप से यकजहती का इजहार करने के लिए अपने कानों पर भी पट्टियां बांध ली और रिपब्लिकन कन्वेंशन में ये एक फैशन ट्रेंड बन गया। कन्वेंशन में शरीक रिपब्लिकन्स का कहना था कि वो ट्रंप के साथ खड़े हैं और इन्हें बताना चाहते हैं कि वो इनसे कितना प्यार करते हैं। अमेरिका ने वाज़ेह किया कि सहाफ़ी पाकिस्तान, गजा या कहीं भी हो, इनकी हिफाजत यकीनी बनानी चाहिए। वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमरीकी वज़ारत ख़ारजा के नायब तर्जुमान वेदांत पटेल ने कहा कि सहाफ़ियों का तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत दुनिया में कहीं भी अहमियत का हामिल है। सहाफ़ियों को आज़ादी है कि अपना काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। नायब तर्जुमान अमरीकी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि सहाफ़ी अमरीका, पाकिस्तान या गजा में हों, इनकी हिफाजत यकीनी होनी चाहिए। सहाफ़त ऐसा मसला है जिसको हम शिद्दत से महसूस करते हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोनिक रब्ता। कातलाना हमले की शदीद मज़म्मत की है और हमले में डोनाल्ड ट्रंप से अफसोस का इजहार किया। जुमेरात को टेलीफोन पर गुफ्तगू में सदर एर्दोगान ने डोनाल्ड ट्रंप की खैरियत दरियाफ्त की और ट्रंप की सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सदर एर्दोगान ने रिपब्लिकन पार्टी के सदारती उम्मीदवार नामजद होने पर डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद भी पेश की। याद रहे कि चंद रोज कबल अमेरिका के रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबी रैली के दौरान फायरिंग से जख्मी हो गए थे। अब बात करते हैं खेल के मैदान की। पाकिस्तान के नासिर इकबाल ने ऑस्ट्रेलिया में तस्मीन स्क्वाश चैंपियनशिप के क्वार्टर फाइनल में रसाई हासिल कर ली। इवेंट के दूसरे राउंड में नासिर ने ऑस्ट्रेलिया के सेट नंबर 8 टेन नॉरिस को शिकस्त दे दी। इनकी कामयाबी का स्कोर 3-11, 4-11 और 6-11 रहा। पहले राउंड में नासिर ने ऑस्ट्रेलिया के रेमी यंग को शिकस्त दी। रेमी यंग के खिलाफ वो 4-11, 4-11 और 3-11 से कामयाब हुए थे। क्वार्टर फाइनल में नासिर इकबाल का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया ही के रेस डाउलिंग से होगा। इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ सीरीज के दूसरे टेस्ट मैच में मुनफरिद आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया। टेरेंट ब्रिड्ज में वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के टीमें 3 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज के दूसरे टेस्ट में मद्दे मुकाबिल हैं। जुमेरात को वेस्ट इंडीज ने टॉस जीतकर इंग्लैंड को पहले बैटिंग की दावत दी। इंग्लिश टीम ने दावत कबूल करते हुए मैच में वो कर दिखाया जो टेस्ट क्रिकेट की तारीख में आज से पहले कभी नहीं हुआ। ब्रेंडन मैकॉलम के कोच बनने के बाद टेस्ट क्रिकेट में अपनी जारहाना बैटिंग की हिकमत अमली से मशहूर होने वाले इंग्लिश क्रिकेट टीम ने टेस्ट क्रिकेट में तेज तरीन टीम की 50 बनाने के रिकॉर्ड कायम कर दिया। अब बात करते हैं मौसम की सूरत हाल की। आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। चंद बलाई इलाकों में बारिश भी मुतवक्के है। गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, इस्लामाबाद, पंजाब, बलाई सिंध और शुमाली मशरकी बलोचिस्तान के चंद मकामात पर आंधी, झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। जुमेरात को पंजाब, इस्लामाबाद, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, शुमाली मशरकी बलोचिस्तान और कश्मीर में झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते रहिए साउथ एशिया ग्लोबल टीवी।